एमासिवटी और मैं आज हमारी जो मुआशरा है उसका बड़ा अहम पहलू लेकर उन्वान लेकर इंतखाब करके किसी टॉपिक का आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। मैं कहता हूँ कि हमारे मुआशरे के अंदर तवाज़ुन कायम करने के लिए क्या चीज़ बड़ी ज़रूरी है, तो पता चलता है जी इंसाफ करना बड़ा ज़रूरी है। इंसाफ का मुआशरे की तरक्की में, मुआशरे की बुनियाद रखने में, कायम रखने में, तवाज़ुन कायम करने में, मुतवाज़न रखने में बड़ा अहम किरदार है। तो इंसाफ कैसे किया जाता है? जिस मुआशरे में इंसाफ नहीं किया जाता वो मुआशरा तबाह हो जाता है, उसकी कौमें तबाह हो जाती है, वहाँ पर ज़वाल शुरू हो जाते हैं। तो हमें अपने मुआशरे के अंदर इंसाफ कायम करना चाहिए, मुतवाज़न निज़ाम रखना चाहिए। तो इंसाफ करना किसकी जिम्मेदारी है? हम कहते हैं कि इंसाफ करना सिर्फ अदालतों की जिम्मेदारी है। नहीं, इंसाफ करना घर के अंदर माँ बाप है, उनका भी काम है, उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों में इंसाफ करें, बराबरी कायम करें। दुकानदार है, उसकी जिम्मेदारी है अपने तमाम कस्टमर्स के साथ बराबरी करें। कोई बिजनेसमैन है, उसकी जिम्मेदारी है तमाम अपने ग्राहकों के साथ जो है ना इंसाफ करे, यानी बराबरी दे, उनको बराबरी वसूल दे, बराबरी हकूक दे। ऐसा ना हो कि किसी को बात तो पहले सुनी जाए और कोई आए घंटों इंतजार कर करके चला जाए और उसकी बात भी ना सुनी जाए। अगर जो बंदा जिस कैपेसिटी में मर्जी बैठा है, जिस सीट पे मर्जी बैठा है, मुआशरे में जो काम मर्जी कर रहा है, जो फर्ज मर्जी अदा कर रहा है, तो उसका काम बनता है कि वो इंसाफ सिखाए। इंसाफ एक उस्ताद है, स्कूल के अंदर 600 बच्चों को पढ़ाता है, तो बच्चों के दरमियान इंसाफ करे, बराबरी दे, सबकी बात सुने, सबको अच्छे तरीके से पढ़ाए। ऐसा नहीं है कि एक बच्चे को तो बड़ा प्यार करे, उसके हर बात माने, उसको हर बात बड़ी तसल्ली से समझाए और बाकियों की बात ना सुने, तो तब स्कूल का निज़ाम खराब है। भले ही वो ये सोचता है कि मेरे बारे में कोई दूसरा नहीं सोच रहा कि मैं गलत कर रहा हूँ, लेकिन बाकी 599 बच्चे हैं 600 में से, इसलिए को फेवर दे रहा है, ना हक फेवर दे रहा है, तो बाकी सारे उसके बारे में वो ताकतवर है, उस्ताद है, मुआशरे के अहम रुकन है, उसके सामने बात नहीं कर सकते, नहीं बोल सकते, लेकिन उनके दिलों में तो ये बात आएगी ना, दिलों में तो रखेंगे जहाँ पर जहाँ जिस टाइम उनको मौका मिला हुआ मुआशरा और कौमें तभी तबाह होती हैं जब उनके अंदर से इंसाफ उठ जाता है, इंसाफ करना खत्म कर दिया जाता है। रिवायत मशहूर है कि एक काजी गया होता है बाजार में, मुर्गी की दुकान पर जाता है कि मुझे गोश्त चाहिए। मतलब कहता है काजी साहब गोश्त तो खत्म हो गया, गोश्त खत्म हो चुका है, कल मिलेगा। काजी साहब की नजर पड़ती है कि एक ज़िबा की हुई मुर्गी पड़ी होती है। काजी साहब कहते हैं ये मुझे दे दो, इसका गोश्त, इसका क्या करना है? वो मुर्गी फरोश कहता है काजी साहब ये मुर्गी मेरी मलकियत नहीं है, बल्कि कोई बंदा घर से ज़िबा करके मुर्गी ले आया है, मुझे सिर्फ गोश्त बनवाना चाहता है। और आगे बाजार में गया है, कोई और सौदा सरफ लेना है, सामान लेना है, ज़रूरियात ज़िंदगी, कोई चीज़ें खरीद करने के लिए गया हुआ है। जब वो वापस आएगा, मुझसे गोश्त तलब करेगा कि मैंने ज़िबा की हुई मुर्गी दी थी, तो मैं उसको क्या जवाब दूंगा? अब हमारे काजी थे, मुनसिफ मिजाज थे, लोगों के फैसले करते थे, मुआशरे का निज़ाम उनके सर पे था, बाग दौड़ जो थी हमारे मुआशरे की उनके हाथ में थी। काजी साहब कहने लगे कि तुम इस तरह करो, ये मुर्गी का गोश्त बना के मुझे दे दो, जब वो बंदा आए तुमसे पूछे कि मेरी मुर्गी कहाँ है, मेरा गोश्त दो, तो तुम कहना तुम्हारी मुर्गी भाग गई। अब बड़े सुनने में बड़ी हमें भी हैरत हो रही है कि ज़िबा की हुई मुर्गी कैसे भाग गई। तो काजी ने उसको जब ये कहा तो उस बंदे ने भी हैरान होकर कहा मुर्गी फरोश ने, काजी साहब कैसी बात कर रहे हैं, ज़िबा की हुई मुर्गी भी बड़ा भाग सकती है, कैसे किस तरह भाग गई? तो काजी साहब ने कहा ठीक है, तुम इस तरह बात करना, वो लड़ेगा तुमसे, तुम पे मुकदमा करेगा, बात थाने में जाएगी, पुलिस के पास जाएगी, बिलाखिर मुकदमा मेरे पास आएगा, तो मैं तुम्हारे हक में फैसला कर दूंगा कि मैंने जो मुर्गी खाई होगी तुम्हारी, तुम मुझे तो पता होगा। तो मुर्गी फरोश तैयार हो जाता है, वो मुर्गी का गोश्त बनाता है, काजी साहब को देता है, काजी साहब गोश्त उठाई घर से चल दी। वो जिसकी मुर्गी थी, जिसकी मलकियत थी, जो ज़िबा करके ले आया था, वो बंदा उधर आ जाता है, आता है, सवाल करता है मुर्गी फरोश से कि मेरा गोश्त तैयार हुआ कि नहीं? तो कहता है यार तुम्हारी तो मुर्गी भाग गई। भला पागल हो तुम, ज़िबा की हुई मुर्गी भी भाग सकती है? तो वो कहता है क्या तुम अल्लाह की कादिर होने पे, अल्लाह की कुदरत पे यकीन नहीं करते कि अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन मुर्दों को जिंदा करेगा? तो अब वो बंदा खामोश होता है, तो उससे लड़ने लग जाता है, गिरबान पकड़ लेता है, तो लड़ाई हो जाती है, मामला काजी के दरबार पहुंच जाता है। अब वो बंदा उसको गिरबान से पकड़कर घसीटता हुआ मुर्गी फरोश को लेकर जा रहा होता है काजी के दरबार की तरफ। रास्ते में दो मुसलमान, एक मुसलमान और एक ईसाई गैर मुस्लिम लड़ रहे होते हैं आपस में। अब वो चाहता है कि मैं जाके इनका फैसला कर दूं, इनको छुड़वा दूं। जब वो छुड़वाने के लिए जाता है, उनको
گر جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ چھڑواتے چھڑواتے اس کی ہاتھ کی انگلی لگتی ہے اس کی آنکھ میں اور اس کی ایک آنکھ ضائع ہو جاتی ہے. تب اس کے اوپر ایک اور مقدمہ بھی بن جاتا ہے مرغی والے کے اوپر. مرغی والا اس کی آنکھ کی وجہ سے بھی ڈر جاتا ہے, ایک اور مقدمہ مرغی کا بھی ہے, تو 2 مقدمے ہو گئے اس کے اوپر. اب وہ بھاگنے لگتا ہے, جب بھاگتا ہے لوگ اس کے پیچھے دوڑتے ہیں کہ اس کو ہم عدالت لے کے جائیں گے. اب بھاگتے بھاگتے اس کا تعاقب کرتے ہیں, پھر آ کر وہ ایک دیوار پہ چڑھتا ہے اور چھلانگ لگاتا ہے, نیچے سے ایک بندہ جا رہا ہوتا ہے اس کے اوپر چھلانگ لگا دیتا ہے, نیچے والا بندہ مر جاتا ہے. اب اس کے اوپر 3 مقدمے ہو گئے. پہلا مقدمہ مرغی بیچ دی باقی ہوئی, دوسرا مقدمہ آنکھ نکال دی ایک بندے کی, تیسرا مقدمہ بندہ ہی جان سے مار دیا. اب وہ سارے لوگ اس پہ مقدمہ کرتے ہیں, قاضی کی دربار آ جاتا ہے. جب قاضی کی کرسی پہ بیٹھا ہے, عدالت کی کرسی میں, جج کی کرسی پہ بیٹھا ہے, مصنف کی کرسی پہ بیٹھا ہے, جب دیکھتا ہے کہ میرا یار آیا ہے, اس نے تو مجھے مرغی کھلائی تھی, میرا دوست آ گیا میرے پاس, جو کہتے ہیں ہاں جی دربار کی کارروائی شروع کی جائے, تو سب سے پہلے مرغی فروش اٹھتا ہے, کھڑا ہوتا ہے, کہتا ہے قاضی صاحب میرا فیصلہ کرنا ہے آپ نے, میں اس بندے کے پاس ذبح کی ہوئی مرغی لے کے آیا تھا, لیکن میں نے کہا مجھے گوشت بنا دو. جب میں تھوڑی دیر بعد واپس پلٹا تو یہ مجھے کہتا ہے تمہاری مرغی بھاگ گئی ہے. ذرا مجھے بتائیں کہ ذبح کی ہوئی مرغی بھی بھاگ سکتی ہے؟ اب بات تو اس طرح تھی کہ قاضی نے خود کھایا ہوا تھا اس کا گوشت اسی مرغی کا, تو قاضی نے کہا کیا تم اللہ کی قدرت کا انکار کر رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن مردوں کو زندہ کرے گا؟ تو اگر تم انکار کر رہے ہو تو تم کافر ہو. تو اس بندے نے جب یہ سنا تو واقعی اللہ تعالیٰ تو بہت قادر کریم ہے, اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے, شاید قدیر ذات ہے. تو اس نے کہا قاضی صاحب میں اپنا مقدمہ واپس لیتا ہوں. اب قاضی نے کہا دوسرا مقدمہ. اب دوسرا بندہ آ گیا, وہ غیر مسلم تھا, کہ قاضی صاحب اس نے میری آنکھ میں انگل ماری ہے, فنگر ماری ہے, اور میری آنکھ کا جو ضائع کر دی ہے, آنکھ خراب کر دی ہے میری. تو قاضی صاحب نے اس کو یہ کہا بھی دیکھو ہم تمہیں دیت دیں گے, آنکھ کے بدلے آنکھ, اسلام میں قانون ہے, لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ جب آپ غیر مسلم کو دیت دے رہے ہو تو پھر ہاف دیت ہوتی ہے, آدھی دیت دینی پڑتی ہے. یعنی اگر دیت کی قیمت 1 لاکھ روپے ہے تو مسلمان غیر مسلم کو 50,000 دے گا, آدھی دے گا. جب مسلمان کو دے گا تو پھر 1 لاکھ ہی دے گا. اسلام ہمیں یہ کہتا ہے. تو اس نے تمہاری ایک آنکھ نکالی ہے, تم اس کی آدھی آنکھ تو نکال نہیں سکتے, لہٰذا یہ تمہاری دوسری آنکھ بھی نکالے گا, تب تم اس کی ایک آنکھ نکال لینا, تمہاری دونوں آنکھیں جائے گی. اب وہ بندہ ڈر جاتا ہے, وہ کہتا ہے قاضی صاحب پہلے ایک چلی گئی ہے, اب دوسری بھی اس سے بھی جاؤں تو میں اپنا مقدمہ بھی واپس لیتا ہوں. اب اس طرح وہ قاضی پھر اپنے دوست کی طرف دیکھتا ہے کہ تم نے مجھے مرغی کھلائی تھی, سنا کیسے فیصلے کر رہا ہوں تمہارے حق میں, تو وہ بھی ذرا سا مسکراتا ہے اور اس کی طرف پھر دیکھتا ہے. اب تیسری کی باری آ جاتی ہے, وہ اس مرنے والے مرحوم کے بچے ہوتے ہیں, بیٹے ہوتے ہیں, وہ کہتا ہے قاضی صاحب اس نے ہمارے باپ کو قتل کیا ہے, اور ہم قتل کا بدلہ جان کا بدلہ جان, زندگی کا بدلہ زندگی لینا چاہتے ہیں. قاضی صاحب کہتے ہیں کہ مجھے وہ سین بتاؤ کہ کس طرح اس نے تمہارے باپ کی جان لی. وہ کہتے ہیں اس نے دیوار سے چھلانگ لگائی, نیچے سے ہمارا باپ گزر رہا تھا, اس کے اوپر یہ گرا اور وہ مر گیا. تو قاضی صاحب کہتے ہیں بالکل زندگی کا بدلہ تو زندگی ہے, اسلام یہی کہتا ہے, لیکن یہ نیچے سے گزرے گا, تم دیوار پہ چڑھو, تم چھلانگ لگاؤ اس کے اوپر, اگر یہ مر گیا تو ٹھیک ہے, بچ گیا تو ٹھیک ہے. اب وہ کہتے ہیں, وہ ڈر جاتے ہیں, کہتے ہیں قاضی صاحب اگر ہم دیوار پر چھلانگ لگائیں گے, یہ نیچے سے ہل گیا تو ہم نیچے گریں گے, ہماری تو ٹانگیں ٹوٹ جائیں گی, تو یہ کیسا فیصلہ ہوا؟ قاضی صاحب کہتے ہیں بھائی ہم دیا دینے کو تیار ہیں, زندگی کا بدلہ زندگی, لیکن اسی طریقے سے لو جس طریقے سے اس نے تمہارے باپ کی زندگی. تو اب وہ بھی کہتے ہیں قاضی صاحب ہمیں بخش دو, ہم اپنا مقدمہ واپس لیتے ہیں. جب تینوں مقدموں سے اس کو بری و ذمہ کر کے جو ہے نا آزاد کر دیا جاتا ہے, تو قاضی اس کو بلاتا ہے, کہتا ہے سنا کیسے تمہاری جان بخشی کروائی ہے میں نے. تو ادھر مصنف لکھتا ہے کہ جب قاضی جو ہے, فیصلہ کرنے والا جو ہے, ملزم کے دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھا لے گا, تو پھر حق کے فیصلے نہیں, سچے فیصلے نہیں کر سکتے. تو اس لیے معاشرے کے اندر انتشار پیدا ہوتا ہے. جب ہمارے قاضی, ہماری عدالتیں, میرا مقصد کسی کو تنقید کا نشانہ بنانا نہیں ہے, بلکہ ہم خود اپنے لیول پہ, ہم جس کیپیسٹی میں مرضی ہیں, ہمارے معاشرے میں انصاف ہمیں قائم کرنا چاہیے. تاکہ ہم انصاف قائم کریں گے, ہمارا معاشرہ متوازن رہے گا, توازن قائم رہے گا معاشرے کے اندر, اور معاشرہ بڑا خوشحال رہے گا. جب تک ہم انصاف پہ چلتے رہیں گے, ہمارا معاشرہ ترقی کی راہ پہ بھی چلے گا, خوشحال بھی رہے گا, ہمارے ایک دوسرے سے اچھے تعلقات بھی ہوں گے. جب ہم انصاف کرنا چھوڑ دیں گے تو یہ ہمارا معاشرہ انتشار کا باعث بنے گا, معاشرے میں تباہی آئے گی, اللہ کی طرف سے عذاب آئیں گے. اور اللہ تعالیٰ بھی قرآن کریم میں فرماتے ہیں اے دلو ہوا اقرب للتقویٰ, کہ انصاف قائم کرو, یہ تقویٰ کے زیادہ قریب ہے, یہ تقویٰ کی ایک عمل ہے, اور تقویٰ تمہارے رب کے زیادہ قریب ہے. تو اس لیے ہمیں اپنے معاشرے میں انصاف کرنا چاہیے. تو ابھی ہم اختتام کی طرف جاتے ہیں, اور ہمیشہ کی طرح میں آپ سے کہتا رہوں گا کہ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو لازمی سبسکرائب بھی کریں میرے چینل کو, اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں, دوستوں کو بھی انوائٹ کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا بھی اظہار کریں.
تب تک کے لیے دیکھتے رہیے میرا چینل اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے. اللہ حافظ.